نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا، زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی۔ پڑھے مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ دلیل زندگی وہ ہے، کمال بندگی وہ ہے، کوئی بھی دور ہو اس میں معراج آدمی وہ ہے، وہی تو دین دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہی۔ مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ محمد سید الکونین والثقلین، محمد سید الکونین والثقلین، والفریقین من عرب ومن عجم۔ مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین، پڑھیں رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین، رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین، کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا۔